طرف کے منصوبے سستی کی نظر تعلیم صحت سپورٹس اور بلڈنگ ڈپارٹمنٹ سو گئے جون تک منصوبے مکمل نہ کرنے پر فنڈز لیپس ہونے کا امکان کمشنر ملتان عمران سکندر کی منصوبوں کو مقررہ وقت میں مکمل کرنے کی ہدایت کہیں محکموں کی غفلت تو کہیں فنڈز کی کمی بہاولپور میں اسکول کی اپگریڈیشن کے لیے فنڈز تھوڑے پڑ گئے چیف ایگزیکٹو ایجوکیشن نے مزید 5,41,00,000 روپے مانگ لیے عوام کے لیے ترقیاتی منصوبوں کی تیاریاں ڈی جی خان کے ساتھ صوبائی حلقوں میں 83 ترقیاتی منصوبوں کی منظوری کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت 56 پبلک ہیلتھ 8 ہائی ویز اور 19 لوکل گورنمنٹ اسکیموں کی منظوری دے دی گئی منصوبوں پر 70 کروڑ روپے لاگت آئے گی رحیم یار خان اور بہاولپور کے عوام کی بھی سنی گئی صاف پانی کی فراہمی کشادہ سڑکیں اور ٹف ٹائل منصوبے شروع ہوں گے ڈی ڈی اے کے 6 اور ہائی ویز ڈپارٹمنٹ کے 6 منصوبوں کی منظوری کمشنر بہاولپور آفس میں ڈویژنل ڈیولپمنٹ ورکنگ کمیٹی کے اجلاس میں منظوری میں بہار آیا پی ایچ اے کو ذرا خیال نہ آیا شہر اولیا میں پھولوں کی سجاوٹ نہ ہونے کے برابر گھنٹہ گھر سمیت دیگر علاقے روکھے سوکھے پھولوں کی نمائش کی بھی کوئی امید نہیں شہری پی ایچ اے کی کارکردگی سے ناخوش سابق وزیر اعلی پنجاب میاں شہباز شریف کی ضمانت منظور میئر آفس ملتان میں کارکنان کا جشن مٹھائی تقسیم کی میئر ملتان کہتے ہیں کہ پارٹی کے مایوس کارکنان اب متحد ہو جائیں گے ادھر بہاولپور میں بھی نون لیگ خواتین ونگ کا جشن سابق رکن صوبائی اسمبلی فوزیہ ایوب قریشی کی بھی شرکت ایک دوسرے کو مٹھائی کھلائی